वेलकम अगेन टू नॉवल। आज का सब लोग उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं समय के नेक्स्ट पार्ट के स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल रखे सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी लेकिन सब्सक्राइब मेरे चैनल से प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। 2 दिन बाद गजान और ने अबैक और जैनी की शादी और वर्षे और शेरबख्त का वलीमा बड़ी धूमधाम से किया था। सबसे मज़े की बात हुई थी जब वर्षे के मैके से 2-3 ट्रक सामान के लदे आए, साथ में नए मॉडल की होंडा कार। पूरे इलाके में बात घूम के वर्षे की छोटी बहन और माँ बाप भी साथ आए थे। इतनी जल्दी में आने के बावजूद शेरबख्त और उसकी माँ के लिए कई कई जोड़े लेकर आए थे। सब मेहमानों के दरमियान वर्षे के बाबा ने ज़ारे को अपने पास खड़ा किया और सबको बताया, ये मेरी बेटी अगर बर वक्त मुझे ना झंझोड़ती तो मेरी वर्षे मुझसे सारी उम्र के लिए छूट जाती। ज़ाले ने जिताती हुई नज़रों से ग़ज़ान को देखा। जवाब में वो धीरे से मुस्कुरा दिया। वो ख़ास तौर पर ज़ाले के लिए गिफ्ट लाए जिन्हें लेने से उसने इनकार करना चाहा तो उन्होंने प्यार से टोक दिया। बच्चे तुमने तो आज से मेरी वर्षा की तरह ही मेरी बेटी हो। जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई काम हो, अपने इस बाप को आवाज़ देना। मैं जिस काबिल भी हुआ अपना हिस्सा ज़रूर डालूंगा। और दूसरी जानिब तुम शेरबख्त की बहन भी हो। अब तो ज़िंदगी का साथ है। वर्षे के चेहरे पर सच्ची खुशी का नूर उठ रहा हुआ था। शेरबख्त चोरी चोरी उसको देख लेता, फिर दिल ही दिल में मुस्कुराता रहता। जैनी के भाई ने कोई कसर छोड़ी ही नहीं थी। हर चीज़ हर बात का खास ख्याल रखा था। और रुखसती के वक्त जैनी ने साबित कर दिया था कि आखिर वो एक लड़की ही थी। खुद भी रोती रही, अपने साथ सबका रुलाया भी खूब। शादी वाले दिन ही दोनों शाम की फ़्लाइट से चीन चले गए थे, जहां अगला एक हफ़्ता उन्होंने अबैक की माँ के साथ गुजारना था, जिसने ख़ास बुलावा देकर दोनों को अपने पास बुलाया था। वर्षे और शेरबत की ज़िंदगी जैसी थी वहीं से दोबारा स्टार्ट हो गई। वो सुबह वर्षे को हम साथ लेकर घर से निकलता, उसको उसके कॉलेज छोड़ता, खुद ज़ाले के साथ क्लिनिक जाता। वापसी पर ज़ाले को हॉस्टल छोड़कर वर्षे के साथ घर आ जाता। परिजात को बेटे की शादी के साथ इतने फ़ायदे मिले थे कि उनके बदले में वो उन दोनों को 2 वक्त खाना बनाकर देती थी। बाकी के सारे काम दोनों ने आपस में बांट लिए थे। सुबह का नाश्ता वर्षा बनाती, बर्तन शेरबख्त धोता, कपड़े भी अपने वो खुद ही इस्त्री कर लेता। ससुराल की जानिब से इतना कुछ मिलने के बाद शेरबख्त की तबीयत में रत्ती भर फ़र्क न आया। जैसा सादा मिजाज वो था, 2 हफ्ते गुजर जाने के बाद भी वैसा ही था। उसकी इस बात ने वर्षे को अपना गतीदा बना लिया था। जब वो बड़े मज़े से चेहरे पर उलझन और थकावट लिए रियाजी की किताब लेकर वर्षे के पास बैठकर कहता, तुम समझा दो ना, मेरे तो कुछ पल्ले नहीं पड़ा। वर्षे को उसकी शक्ल देखकर ही गुदगुदी होने लगी। मुसलसल होने वाली बारिशों का नतीजा सामने बहुत बड़े सैलाब की शक्ल में आया था। कई गांव डूब गए थे, मगर इलाका चूँकि ऊंचाई पर होने की वजह से बचा हुआ था। अब यहाँ से मुतासिर लोगों के लिए मदद भेजी जा रही थी। कुछ लोग अपने तौर पर कर रहे थे, कुछ फ़ौज के ज़रिए अपना सामान वगैरह भेज रहे थे। ज़ालिम माली इमदाद को इतनी ना कर पाई, पर आर्मी का नुमाया के साथ खुद ही आ गई। उनकी डॉक्टरों की टीम के साथ काम करते उसको पूरा हफ्ता गुजर गया था। यहाँ फ़ोन वगैरह की सहूलत कोई नहीं थी। जो एक मोबाइल उसके पास मौजूद था, उसके वैसे ही बैटरी ख़त्म थी, इसलिए आजकल उसका किसी से कोई रब्ता नहीं था। सारा दिन मुतासिर के मुख्तलिफ़ कैंपों में ड्यूटी देते गुजरता। बड़े तो जिए तैसे गुजारा कर रहे थे, मगर ज़्यादा बुरा हाल बच्चों का था। एक तो बीमारियां, ऊपर से खुराक की कमी, माहौल की अब सब पहलू मिलकर मुश्किलात पैदा कर रहे थे। पाक फ़ौज हमेशा की तरह अपनी खिदमात अहसन तरीके से पेश कर रही थी। कई ऐसे इलाकों जहाँ सड़कें बह जाने की वजह ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो चुका था, वहाँ हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए खुराक फेंकी जा रही थी। लैंडिंग की जगह ना होने की वजह से ज़ाले और दो डॉक्टर आज ही उधर हेलीकॉप्टर के ज़रिए उतारे गए थे। सुबह 7 बजे वो लोग आए थे, अब शाम के 5 हो रहे थे। तमाम इमरजेंसी मदद देने के बाद उन दोनों को अब थोड़ा फ्री वक्त मिला था। गांव वालों ने उनके लिए दाल चावल तैयार किए थे। हाथ धोकर वो लोग खाने को बैठे। ज़ाले के साथ एक आदमी, जबकि एक खातून डॉक्टर ही थी, जिन्होंने अपने भारी बैग खुद उठाए थे, जिसमें पानी पर 3 बार इमरजेंसी के लिए कपड़ों का एक जोड़ा और ढेर सारी दवाइयाँ। ज़्यादा लोगों का डायरिया का मसला हो रहा था। कहीं एक को चोटें आई थी। उनकी ड्रेसिंग के टीके लगाते, उसी तरह वो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर दिए ज़ाले ने पिछले 2 दिन से जीन्स और कुर्ता पहन रखा था। सर पर सकाफ के ऊपर कैप डाल रखी थी। जीन्स का फ़ायदा ये था, यहाँ इतना वक्त और इंतज़ाम नहीं था जहाँ आप सुबह शाम नहा धोकर लिबास तब्दील करते फिर रहे। इस सूरत में जीन्स इतनी जल्दी गंदी नज़र नहीं आती थी। उसने पेट भर कर दाल चावल खाए। चाय का कप दिया गया, जिसे पकड़कर वो एक मुंडेर पर आ बैठी, जहां से इर्द गिर्द का सारा इलाका पानी में डूबा नजर आ रहा था। कई घरों पर पानी आ जाने की वजह से गांव वालों ने सरकारी स्कूल की इमारत में पनाह ली हुई थी। वहीं इकट्ठा खाना पकता, सब खा लेते। जो डॉक्टरों की टीम भी वहीं रुकी हुई थी।
यहाँ यूं अकेले बैठकर जाले पर एकदम अपने अंदर ढेर सी उदासी उतरती महसूस हुई। कुछ असर शायद डूबते सूरज के मंजर का था, मगर अपनी सारी जिंदगी एक मजाक ही मालूम हो रही थी। कहाँ से चलकर कहाँ पहुंची थी, अब न जाने और कहाँ जाना था। काले की जानिब से मुसलसल खामोशी और उसको अंदर से खोखला कर दिया था, क्योंकि वो लाशऊरी तौर पर हर वक्त उसके मुंतज़िर रहती, आते जाते रास्तों में खोज से इर्द गिर्द देखती। शायद वो कहीं बैठकर उसको देख रहा हो। आजकल ये सोच भी दिमाग में घर बना रही थी, या क्या उसको कालिया से तलाक लेकर आगे बढ़ जाना चाहिए। कभी ये एहसास शिद्दत से होता कि खुद शादीशुदा बताकर बड़ी गलती की है, क्योंकि अब अगर तलाक भी ली है वो भी एक बड़ी खबर बनकर फैलेगी। जितने मुंह होंगे उतनी बातें निकलेगी। अपना नाम पुकारे जाने पर उसने मुड़कर देखा, सामने एक अनजान शक्ल सूरत का नौजवान खड़ा था। क्या आप ही डॉक्टर साले हैं? वो हैरत के ज़ेर असर अपनी जगह से उठी थी। जी मैं ही हूँ, क्या कोई इमरजेंसी है? पहला ख्याल ही यही आया। दूसरे डॉक्टर ने बुलाया होगा, पर वो दोनों अभी तक खाने पीने में मसरूफ़ नज़र आए। मैम, मेरा नाम काशिफ़ है, मैं कालिया का बंदा हूँ। मुझे खुश मोहम्मद साहब ने यहाँ आपको लेने के लिए भेजा है। मौके फाड़ कर उसको ऐसे देखे गई जैसे उसने किसी फ़ॉरेन ज़ुबान में कुछ कहा जो उसकी समझ से बाहर है। काशिफ़ को दोबारा बोलना पड़ा। मैम प्लीज़, हमारे पास इतना वक्त नहीं है, सूरज डूबने से पहले हमें यहाँ से निकलना है। बड़ी मुश्किल से सांस खींचती और कुछ लबों पर ज़ुबान फेरते हुए पूछा, क्या कालिया को कुछ हुआ है? मैम, मैं माजरत के साथ कहता हूँ, अभी मैं आपको कुछ भी नहीं बता सकता। आपको मेरे साथ चला होगा। तुमने मुझे कैसे ढूंढा? तुम्हें किसने बताया कि मैं यहाँ हूँ? आपके पास एक फ़ोन है, उससे आपकी मौजूदा लोकेशन ट्रेस की गई है। मेरा फ़ोन तो बंद है, और बंद फ़ौज का GPS ट्रेस नहीं होता। जी बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। फ़र्क ये है कि हमने आपको फ़ोन की GPS से नहीं, बल्कि आपके फ़ोन के अटैच GPS डिवाइस से आपको पकड़ा है। अब क्या हम यहाँ से निकल सकते हैं? बाकी आपके जो भी सवाल होंगे मैं रास्ते में उनका जवाब दे दूँगा। मुझे आपको अपने कोलीग्स को बताना पड़ेगा। मैं बता चुका हूँ। अब साले के पास बज़ाहिर कोई जवाब ना बचा था, इसलिए उसके साथ चल पड़ी। स्कूल के हमारे से निकलते ही थोड़ी और दूर खेतों में एक आदमी रोबोट के लिए मौजूद था। वो लोग उस पर सवार थे। रबर बोट के लिए मौजूद था। वो लोग उस पर सवार हुए तो वो हवा से बातें करती एक जानिब को चल पड़ी। वह दूर से जाले को ऐसा ही लगा जैसे पानी के ऊपर छोटा सा जहाज़ खड़ा हो, मगर जूं वो लोग करीब आए तो खुला वो जहाज़ पानी के ऊपर नहीं, बल्कि पानी के अंदर से 1 किलोमीटर लंबा सड़क का टुकड़ा सर उठाए बाहर निकला हुआ था। और वो जहाज़ उसी सड़क पर उतारा गया था। बोट से उतरकर वो काशिफ़ की हमराह ही उसमें जहाज़ में सवार हुई, जिसमें पायलट के बाद सिर्फ 4 लोगों की जगह निकलती थी। जाले के हाथ पैर बेजान होते महसूस हो रहे थे। आने वाले लम्हात की दहशत से उसकी टांगें कांप रही थी। क्या जो एक नाम का हवाला था वो भी ख़त्म हुआ? वो लोगों को मारता है, ये उसका काम है। ये तो क्या एक गोली उसके नाम की भी तो थी? क्या वो अपने इंसान को भाग गया? मुझे किसी के लिए बुलाया गया है, ताकि अगर उसकी झंडे में लिपटी लाश ले सकूं, या फिर बेनाम इंसान की लाश होगी जिसको खामोशी से बगैर तोपों की सलामी दिए दफनाया जाएगा। कालिया, मैं तो ये भी नहीं जानती तुम कोई गुंडा मवाली हो या रखवाले। क्या मैं एक ऐसे शख्स की बेवा बनने जा रही हूँ जिसकी मैं बीवी नहीं बन सकी? काशिफ़ की आवाज़ उसने उसको सोच की बैल से बाहर निकाला। 2 दिन पहले ये लोग एक मिशन पर गए थे। एक बड़े नामवर बिजनेसमैन की जॉन बेटे की मौत जाली टीका लगने की वजह से हुई थी। उसने इंक्वायरी के लिए कहा था। बिलाल ने सारी तफ्तीश की थी। कार्य और सर का काम उन फैक्ट्रियों से तैयार होकर निकलने वाले नए माल को तबाह करने था, ताकि 10 चीन दवाइयाँ जो सारे मुल्क में फैलकर न जाने कितने लोगों की जान लेने वाली थी, उनको रोका जाता। उनको आगे से शदीद मज़ाहमत का सामना हुआ। ये 2 लोग थे और दूसरी तरफ 50 आदमी। साले ने हाथ उठाकर उसको रोक दिया। गहरे गहरे सांस लेते हुए उमड़ने वालों को तैयार आंसुओं को रोकना चाहा। फिर बोली, मुझे सिर्फ इतना बताओ कि कालिया एक बुरा आदमी है? काशिफ़ ज़ख्मी सी मुस्कुराहट दिखाकर बोला, मैम, अगर कालिया बुरा इंसान है तो अल्लाह मेरे मुल्क के हर जवान को इस जैसा बुरा आदमी बना दे। साले ने नज़रें झुकाकर आंसू छुपाने चाहे और बोली, मैं जानती हूँ वो बंदे मारता है। क्या वो बेकसूर लोगों की जान लेता है? मैम, ज़िंदगी और मौत किसी इंसान के लिए कि नहीं, अल्लाह के हाथ में है। हाँ, कालिया की ये बात है, बेकसूरों को वो छेड़ता नहीं और कसूरों को वो छोड़ता नहीं। साले कितनी देर खामोश रही। बाहर सूरज पूरी तरह से डूब चुका था। कालिया और खुशी मोहम्मद के आपस में क्या ताल्लुक है? मैम, मेरा साथ उन लोगों के साथ कुछ ज़्यादा पुराना तो नहीं है। पिछले 3 माह से मैंने जो देखा है, किसी वक्त मैं उन दोनों को देखकर ऐसा लगता है कि दोनों बाप बेटे हैं। कभी उनकी बातों से ऐसा मालूम होता है जैसे बड़े गहरी जिगरी यार हैं, दोनों एक दूसरे की नस नस से वाकिफ़ हैं। अगर कभी बस यूँ लगता है जैसे एक अफसर और मातहत का ताल्लुक हो। असर रिश्ते
دونوں کا ہے، رشتہ دونوں کا کیا ہے اس سے میں لا علم ہوں۔ اس کے آگے دونوں کو بات کرنے کا موقع نہیں ملا۔ پائلٹ نے کاشف کو متوجہ کیا، شاید وہ منزل کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ ظالے نم ذہن کے ساتھ نیچے جھلملاتی روشنی کو دیکھ رہی تھی، جو کبھی بالکل ختم ہو جاتی، کبھی تاروں سے سجے آسمان کی طرف نظر آتی۔ فرق صرف اتنا تھا، تارے سفید دیکھتے تھے، یہ روشنیاں پیلی نظر آ رہی تھی۔ ایک گھنٹے کی فلائٹ کے بعد وہ لوگ زمین کو چھو چکے تھے، تو جہاز ان کو اتارنے کے بعد واپس فضا میں بلند ہو گیا، جبکہ کاشف اس کو لے کر ایک گاڑی تک آیا۔ اس کے پچھلا دروازہ کھول کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر سنبھال لی۔ 15 منٹ کے بعد گاڑی جس عمارت کے سامنے رکی، اس پر کوئی سائن بورڈ نہیں تھا، مگر لگ ایسا ہی رہا تھا جیسے کوئی ہسپتال ہو۔ وہ کاشف کے پیچھے لمبا کاریڈور عبور کر کے لفٹ کے ذریعے دوسری منزل پر آئے۔ اپنی دل کی دھڑکن اس کو کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ کاشف ایک دروازے کے سامنے رک گیا۔ آپ اندر جائیں، خوش محمد صاحب آپ کے منتظر ہیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ظالے کے لیے دروازہ بھی کھول دیا، مگر ظالے کے قدم من کے بھاری ہو رہے تھے۔ کتنے سیکنڈ وہ خالی نظر سے دروازے کو دیکھتے رہی، پھر بڑی ہمت سے قدم اٹھایا۔ 1 2 اور 3 کمرے میں صرف ایک بیڈ تھا، جس پر بڑا وجود مختلف مشینوں کی وجہ سے سانس لے رہا تھا۔ ظالے کی نظریں اس کے چہرے پہ پڑی تو پلٹنا بھول گئی۔ سر پر گہرے بال، کشادہ پیشانی، زردی مائل گندمی رنگ، آنکھیں بند تھیں، مگر وہ ان آنکھوں کے رنگ سے اچھی طرح واقف تھی۔ لمبی مضبوط ٹانگیں جو کہ مریض کے بیٹھے ہونے کے باوجود بیڈ کی بائنی کو چھو رہی تھیں، چوڑے شانے۔ عمر کے اس حصے میں بھی وہ کئی جوان لڑکوں کو پیچھے چھوڑتا وجود تھا، مگر چہرے پر آکسیجن ماسک لگا ہوا تھا۔ ظالے وہیں کھڑے صدیوں کا سفر کر گئی، منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سستیوں کو روکنا چاہا۔ تبھی پیچھے سے دروازہ کھول کر کوئی اندر آیا، اس کے کندھے پر ایک گرد ہاتھ ڈال کر تسلی دی۔ گوہر ہمت کرو بہادر، لوگ روتے نہیں ہیں۔ وہ آواز پہچان گئی تھی، پر اس وقت وہ پہلے ہی اتنی بڑی شوق میں تھی کہ مزید کوئی نئی بات کیا حیران کرتی۔ سرگوشی میں بولی، نعمان بھائی یہ میرے ماموں ہیں، اور ان کا نام خوشی محمد نہیں ہے، ان کا نام ولی اللہ ہے۔ وہ اب ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ اگر نعمان نے اس کو تھام نہ رکھا ہوتا تو وہ کب کی فرش پر گر گئی ہوتی۔ گوہر جان، ہمت کرو، ان کے پاس جا کر بیٹھو، بات کرو، وہ تم سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ مگر ظالے کو لگا آج ساری ہمتیں جواب دی گئی ہیں۔ اس چہرے کو دنیا کی بھیڑ میں ڈھونڈ کر وہ تو کب کی صبر کر چکی تھی۔ کوئی کہتا ماما تمہارا غدار تھا، ملک چھوڑ کر بھاگ گیا، کوئی کہتا مر گیا، اور وہ آج اس حالت میں اس کے سامنے تھے۔ یہ نہ ہنس سکتی تھی نہ رو سکتی تھی۔ موسم بدلا، رت گدلائی، اہل جنون بے باک ہوئے۔ فصلیں بہار کے آتے آتے کتنے گریباں چاک ہوئے۔ دل کے غم نے درد جہاں سے مل کر بڑا بے چین کیا۔ پہلے پلکیں پر نم تھیں، اب عارضی بھی نمنماک ہوئے۔ کتنے الہڑ سپنے تھے، دور سحر میں ٹوٹ گئے۔ کتنے ہنس مکھ چہرے فصلیں بہار میں غمناک ہوئے۔ برقِ زمانہ دور تھی، لیکن مشعلِ خانہ دور نہ تھی۔ ہم تو ظہیر اپنے ہی گھر کی آگ میں جل کر خاک ہوئے۔ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی بیڈ کے قریب آئی، بار بار آنکھوں کے سامنے دھند چھا جاتی، جسے وہ پلکیں جھپک کر دور کرتی۔ کامتی ہوئی انگلیوں سے ان کے پیشانی پر آئے بال ہٹائے، ان کے سرنجوں میں جکڑے ہاتھ پر انگلی پھیری، سائیڈ پر رکھی، ان کی فائل اٹھا کر کھولی۔ اندرج ان کی رپورٹ پڑھ کر وہ کہیں بڑے اسٹول پر ڈھہ گئی۔ فائل ہاتھوں میں سے چھوٹ کر نیچے جا گری تھی، جسے نعمان نے اٹھا کر واپس سائیڈ پر دراز پر رکھا دیا۔ وہ ان کے بازو پر سر رکھ کر اونچی ہنچکیوں سے رونے لگی۔ ولی اللہ نے آنکھیں کھولیں تو پہلی نظر نعمان پر پڑی۔ بلال کہ کیا لیا اور ظالے نہیں آئے؟ ان کی سانسیں دھمکی کی طرح چل رہی تھی، ہر سانس اندر کھینچنا بڑا تکلیف دہ عمل ثابت ہو رہا تھا۔ سر کالیہ سے ابھی رابطہ ممکن ہوا ہے، وہ پہنچ رہا ہے اور ظالے آپ کے پاس بیٹھی ہے۔ ولی اللہ نے چونک کر پہلے اپنی دائیں جانب نظر ڈالی اور ادھر کسی کو نہ پا کر اپنی بائیں جانب دیکھا۔ اس کے بال بونی سے نکل کر چہرے کے گرد بکھرے ہوئے تھے، گلے میں سکارف مفلر کی طرح پڑا ہوا تھا، آنسوں کے نشان ابھی تازہ تھے، مزید بہنے کو تیار اس کے نینوں کی دہلیز پر بیٹھے تھے۔ ولی اللہ کو یوں لگا جیسے وہی 4-5 سالے ظالہ ان کے سامنے بیٹھی ہے، جو کسی بات پر ناراض ہو کر منہ بسوڑتے ہوئے رویا کرتی تھی۔ فرق صرف اتنا تھا، تب اس کے رونے کی آواز میں اتنا درد نہیں ہوتا تھا، آج اس کی آواز درد سے پھٹ رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا گولیوں نے ولی اللہ کی بجائے ظالے کا جگر چھلنی کر دیا ہے۔ کیا ضرورت تھی آج بھی مجھ سے ملنے کی؟ کیا ضرورت تھی؟ ساری زندگی مجھ سے بھاگتے رہی ہیں، آج مجھے کیوں بلایا؟ آپ جانتے ہیں، آپ کو اچھی طرح علم ہے نا، میں نے اپنے دوست جان سے پیارے لوگوں کی لاشیں اٹھتی دیکھی ہیں۔ کیا میرے مقدر میں صرف لاشیں دیکھنا ہی لکھی ہیں؟ میں آپ کو مرتے دیکھنا نہیں چاہتی
हूँ मामू मेरे साथ ऐसा तो ना करें, सारे लोगों की मदद को आते रहें और मुझे ही अकेला छोड़ दिया। मैं किसके गम को रहूँ? मुझे तड़पता सिसकता देखकर मैं आप मेरे पास नहीं आए और आज मैं आपको इस तरह से कैसे देख लूँ? आप मेरी माँ की शक्ल सूरत हैं, आप वो हैं जिनसे उन्होंने अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत की है। उनके आखिरी वक़्त में आप उनके पास नहीं थे, तब भी वो मैं अकेली वहाँ थी। जानते हैं मरते वक़्त लोग कलमा पढ़ते हैं। आपकी बहन ने आखिरी साँसों में सिर्फ़ आपका नाम लिया था, उनको उनके शौहर ने धोखा दिया। वो खामोशी से चली गई, मेरे बारे में नहीं सोचा मगर मेरा क्या होगा? ज़रा सोचें ज़रमीन की जान से प्यारी गुड़िया वो किसके हवाले करके जाती हैं? आपके हवाले करतीं। वो मुझे आपके हवाले कर गई थी, आप घर आए और मुझे मिले बगैर चले गए। फिर बाबा की लाश आ गई, उनको मारते वक़्त आपको ये ख़्याल क्यों ना आया वो शख़्स ज़रमीन का कातिल ही सही, ज़ाले का तो बाप था। कैसे 5 साल की ज़ाले दोनों को मिट्टी के नीचे जाते देखेगी। अगर उनको छीनना ही था तो उसके बाद मुझे अपने साथ क्यों नहीं रखा? आंसू के दौरान बोली जा रही थी। वलीउल्लाह बड़ी हिम्मत से सब कुछ सुनते रहा, आंखों की जलन मिटाने को बार-बार छपकते जा रहा था। अब आपने मुझे बुलाया है जब खुद जा रहे हैं, ऐसा तो कोई दुश्मन भी नहीं करता मामू। आपको क्यों लगा कि आपकी ज़ाले आपको मुँह म मनो मिट्टी तले जाते बड़े हौसले से देख लेगी? अभी से 2 घंटे पहले मैं बड़ी बाहिम्मत थी। मैं सोच रही थी आपकी काले से तलाक लेकर आगे बढ़ जाऊँगी, पर आपने तो मुझे तोड़ दिया है। मेरी सारी हिम्मत निचोड़ ली है। आप अपने अल्लाह से कहें वो मेरी माँ को ले गए, ठीक है, बाप भी उन्हें वापस दे दिया। कम से कम मुझसे वली मामू को तो ना छीने, मैं अपने सारे गम भूल जाऊँगी। मामू एक दफ़ा आप ठीक हो जाएँ, क्यों मुझे इस दिन फ़ोन पर सच ना बताया? क्यों खुश मोहम्मद का बनकर बात की? क्यों मुझे बताया क्यों नहीं कि साले तुम्हारा वली मामू बोल रहा हूँ, आपका क्या चला जाता? कम से कम कुछ वक़्त मैं आपके साथ गुज़ार लेती। वो जो उनका हाथ अपने दोनों में लिए बैठी थी, दरवाज़े से अंदर आते आदमी को देखकर उसके आँसू पल भर को थम गए। काली लॉन्ग नेक की बाँसों वाली शर्ट जो बिल्कुल उसके जिस्म के साथ फिक्स थी। काला ही ट्राउज़र, घुटनियों और घुटनों पर काले पैड बंधे हुए थे, काले भारी बूट, सर पर काली ऊनी टोपी, हाथ पर और चेहरे पे भी काला। उसका सारा हुलिया कमांडोज़ वाला था, जैसे अभी भी फील्ड से उठकर आ रहा हो। था भी ऐसा वो, तो सारी नई पैदा होने वाले सूरत-हाल से 1 घंटे पहले तक लाइल्म था, तंज़ी से अपने अगले मिशन में मसरूफ़ था। उसे देखते ही साले के अंदर नफ़रत व गुस्सा उमड़ कर आया, तेज़ी से अपनी जगह से उठकर उसकी जानिब बढ़ी। वो उसको यूँ सामने देखकर एक पल को तो बौखला गया, जिसने छूटते ही उसके चेहरे पर थप्पड़ की बारिश कर दी। तुम जानते थे, सारा वक़्त ये तुम्हारे साथ मौजूद थे और तुमने मुझे लाइल्म रखा। तुम कौन हो, क्या लगते हो उनके? ये मेरे मामू हैं। सबसे ज़्यादा हक उन पर मेरा है। बड़ा मेरे पर एहसान करते रहे हो। तुफ़ है तुम्हारी मर्दानगी पर, तुफ़ है तुम पर। आ जाओ, उनसे आखिरी दफ़ा मिल लो और ये याद रखना मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। अब तक वो अपने हवास बहाल कर चुकी थी। बड़ी आसानी से साले के दोनों हाथ अपने एक हाथ में पकड़ लिए। हर दफ़ा मिलने पर मेरी पिटाई करना कोई तुम्हारा फ़र्ज़ बना हुआ है। वही बारीक आवाज़। और दूसरी बात, तुम कान खोल कर सुन लो, कोई कहीं नहीं जा रहा। ये जो हज़रत बेड पर बीमार बनकर पड़े हैं नज़र आ रहे हैं, उनको तुम नहीं जानती। मैंने उनको हिफ़्ज़ किया हुआ है। यकीन मानो तुम्हें यहाँ बुलाकर मेरी बैंड बजाने के अलावा और कोई मकसद नहीं होना। फिर उसी तरह उसके हाथ थामे बेड के करीब पैरों की जानिब खड़ा हो गई तसल्ली। पूरे 3 थप्पड़ पड़े हैं, अब शराफ़त से उठकर ये ड्रामा ख़त्म करे। हद हो गई। कहाँ से मैंने दौड़ लगाई। एक तो उस काशिफ़ की फैंटी लगने वाली, एक ही बात कह रहे जा रहा था, इमरजेंसी हो गई है। फ़ौरन पहुँचे। पीछे से नुमान ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसको मतवज्जा किया। कालिया ने गर्दन मोड़ी, दोनों की नज़रें मिलीं और कितने ही पल एक दूसरे की आंखों में संजीदगी से देखते रहे। नुमान ने नफ़ी में सर हिलाया। काले की गिरफ्त साले के हाथ पर ढीली पड़ गई। अब क्या? उसने गहरी नज़र से वलीउल्लाह का जायजा लिया। पीला रंग, सांस की नाली, चेहरे पर मजरूही सी मुस्कुराहट, वो उल्टे कदमों कमरे से निकल गया। उस सब के दौरान वलीउल्लाह पहली दफ़ा बोले, बिलाल चाओ यार, डॉक्टर की सख्ती आई है। वो यस सर कहकर कमरे से निकल गया। साले धीरे से चलती दरवाजे तक आई। सर बाहर निकाल कर देखा, कॉरिडोर के एंड पर रिसेप्शन के पास कालिया ने डॉक्टर को रोक लिया था। डॉक्टर बोल रहा था और वो मुंह खोले उसे सुन रहा था। फिर उसने कुछ कहा था जिस पर डॉक्टर ने नफ़ी में सर हिलाकर उसके कंधे पर थपकी दी। उसने गुस्से से डॉक्टर का हाथ झटक दिया और उसको गिरबान से पकड़कर 2-4 झटके दे डाले। नुमान ने उसको बाजू से पकड़कर अपनी जानिब खींचा। डॉक्टर को उसकी गिरफ्त से छुड़वाया, जो एक तरफ होकर घबराया सा अपनी टाइस दोबारा से सेट कर रहा था। नुमान उसको इसी तरह पूरे जोर से खींचकर अपने साथ वेटिंग रूम में ले गया। दोनों ही ऊंची आवाज़ में बोल रहे थे, पर ज़ाले के सामान तक उनकी आवाज़ नहीं आ रही थी। वो चलती हुई दरवाजे निकलकर वेटिंग रूम तक आई और दरवाज़ा खोला। तुम क्या समझती हो, अगर उन्हों कोई
تم کیا سمجھتے ہو اگر کوئی راہ نکل رہی ہے تو میں اب تک ان کو یہاں ہی رکھتا؟ پچھلے 2 دن سے ہم لوگ تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں، اور اب تم آ کر الٹا ڈاکٹروں کے گریبان پکڑے ہو۔ یہی ڈاکٹر ان کو آرام دیر رکھنے کی سر توڑ کوشش کریں، خاک کوشش کریں ہیں۔ ابھی وہ ڈاکٹر کیا بک رہا تھا؟ کمینہ کہتا ہے مریض کا بچنا مشکل ہے، اور تم کہہ رہے ہو یہ لوگ سر توڑ کوشش کر رہے ہیں۔ تم انتظامات کراؤ، میں ان کو کسی بہتر جگہ لے جانا چاہتا ہوں۔ سالے کی آواز پر دونوں نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا۔ جو کچھ نعمان بھائی نے کہا ہے اور جو ڈاکٹر کہتا ہے یہی سچ ہے۔ میں نے ان کی رپورٹ پڑھی ہے، ماموں کے جسم میں کل 11 گولیاں لگی ہیں، آپریشن کے ذریعے 2 گولیاں نکالی گئی ہیں، باقی کی 9 گولیاں ابھی بھی ان کے جسم میں موجود ہیں۔ ساری کی ساری گولیاں ان کی ریڑھ کی ہڈی میں لگی ہیں، جہاں سے نکلنا ناممکن ہے۔ اگر ڈاکٹر رسک لیتا بھی ہے تو کامیاب نہیں ہوگا۔ ان کے جسم کا خون پہلے ہی بہت نکل چکا ہے، اس وقت ابھی ان کو خون لگایا گیا ہوا ہے، کیونکہ مسلسل خون ضائع ہو رہا ہے۔ گولیاں کا زہر جوں ہی پھیلنا شروع ہوا ان کا وقت ختم ہو جائے گا۔ ابھی یہ ان کی دل اپنی ول پاور ہے جس کے سر پر بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں۔ اس وقت وہ اس قدر تکلیف میں ہے، ان کے لیے لیٹنا بھی ناممکن نہیں ہے۔ ان کو یہاں سے کہیں نہیں جایا جا سکتا ہے۔ ان کی اپنی بات مکمل کر کے جیسے آئی تھی ویسے ہی مڑ گئی۔ اپنے اندر کا غبار نکال کر وہ کچھ سوچنے سمجھنے کے قابل ہو رہی تھی۔ اب کی دفعہ ان کے پاس آئی تھی، سب سے پہلے ماتھے پر لمبا سا بوسہ لیا، پھر ان کا ہاتھ پکڑ کر بھیگی آنکھوں سے مسکراتی ہوئی ان کے پاس بیٹھ گئی۔ سالے، میں ایک دن بھی تمہارے وجود سے بے نیاز نہیں ہوا۔ تمہارے تایا نے مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ تمہارا خیال رکھے گا۔ وہ تمہیں میرے حوالے کرنے پر راضی نہیں ہوا تھا، مگر اس نے مجھ سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا ہے۔ وہ تمہیں تعلیم کے معاملے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گا۔ اگر تمہارے نمبر اچھے آئیں گے تو وہ تمہیں میڈیکل میں داخلہ دلوا دے گا۔ اس نے مجھ پر پابندی لگا دی تھی کہ کبھی بھی میں تمہارے قریب نہیں آ سکتا، مگر تم تو جانتی ہو میں نے کبھی بھی تمہیں اکیلا نہیں چھوڑا ہے۔ تمہاری ہر سالگرہ پر گفٹ بیچا، تمہارے پاس ہونے پر مبارکباد کا تحفہ بیچا۔ سالے، تم تو میری زرمینے کی نشانی ہو، تمہیں کیسے بھول جاتا۔ وہ کب آ کر ان کی بیڈ پر سر جھکا کر بیٹھا، ان کو سن رہا تھا، بل آ کر بول اٹھا۔ ڈاکٹر نے آپ کو زیادہ بولنے سے منع کیا ہوا یار، آج تو مجھ پر پابندیاں نہ لگاؤ، میری بیٹی آئی ہے۔ تم اٹھ کر اپنا منہ ہاتھ دھو کر آؤ تاکہ میں اپنی زندگی میں ہی امانت کو اس کے اصل مالک کے حوالے کروں۔ سر، میں یہاں سے ہٹ رہا ہوں۔ آؤ یار، میں تمہیں کون سا کراچی بھیج رہا ہوں، یہ سامنے واش روم ہے۔ وہ جانتا تھا اب جب کہ تک منہ دھو کر نہیں آئے گا بات چھوڑیں گے نہیں۔ ان کی تکلیف کا سوچ کر پہلے اس نے اپنے گلے کی گرد لگی ڈیوائس کو اتار کر میز پر رکھا، پھر اپنے گھٹنوں کے پیڈ کو کھولے، اس کے بعد کوہنیوں کے پیڈ بھی اتار کر میز پر رکھے، ٹوپی اتار کر بھی وہیں رکھ دیا، بازو فولڈ کرتا ہوا واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ سالے، جی ماموں، یہ جو تمہارا کالیہ ہے نا، اصل میں یہ میرا غازی ہے۔ وہ نہ سمجھی سے ان کو دیکھ رہی تھی، جبکہ انہوں نے واش روم سے نکلتے شخص کی جانب اشارہ کیا۔ وہ کوئی اور نہیں، سردار غازان خان تھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا۔ اوف، بہت موڑ لیا ہے سوری نے۔ تولیے سے چہرہ صاف کرتا آ کر پھر اپنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ سالے کی جانب اس کی پشت تھی اور سالے کے تمام الفاظ اس کا ساتھ چھوڑ گئے تھے۔ وہ خشک آنکھوں سے اس کی چوڑی پشت کو دیکھے گئی۔ سالے، جی ماموں، غازی کے ساتھ تمہارا نکاح میری مرضی سے ہوا تھا۔ اب کے سالے کی آواز بھری ہوئی تھی۔ جی ماموں، غازی سردار احمد یار کا بیٹا ہے، پر میرا بیٹا نہ ہونے کے باوجود غازی میرا دل ہے۔ یہی سوچ کر اس کی ہر خطا کو معاف کر دینا اپنی ایک ہچکی بھر گئی۔ جی ماموں، غازی، جی سر۔ سالے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میں جانتا ہوں سر۔ غازی، جی سر، یہ تمہاری بیوی ہے، جانتا ہوں سر، تمہاری ذمہ داری ہے، میں جانتا ہوں سر، اس کا بہت خیال رکھنا انشاءاللہ سر۔ سالے، جی ماموں، بیٹے تم اور میں ساتھ نہیں رہے، میرا جانا تمہیں اتنا محسوس نہیں ہونا، پر غازی کو سنبھال لینا، اس کو میں بڑا یاد آؤں گا، اور میرا ایک چھوٹا بیٹا ہے عبیک، وہ تو میں تم دونوں کے حوالے کر رہا ہوں، وہ بڑا احساس ہے۔ غازی، اس کو ٹوٹنے مت دینا یار، وہ مجھے بڑا عزیز ہے، کل کو تم اس کے بچوں کے ماموں ہوگے تو سالے ان کی پھپھو ہوگی۔ وہ آنے والی خوبصورت دنوں کے تصور میں مسکرائے تھے اور وہ ان کے بازو پر سر رکھ کر سسکیاں دبا رہی تھی، جبکہ غازی خاموش سے سن رہا تھا۔ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم، تعبیر ہے جس کی حسرت و غم، اے ہم نفس و خواب ہیں ہم، اے درد بتا کچھ تو ہی بتا، ہم سے تو معمہ حل نہ ہوا، ہم میں ہے دل بے تاب نہاں، یا آپ دل بے تاب ہیں ہم، میں حیرت و حسرت کا مارا خاموش کھڑا ہوں ساحل پر، دریائے محبت کہتا ہے آہ کچھ بھی نہیں پایاب ہیں ہم، لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں منزل پر پہنچتے ہیں دو ایک، اے اہل زمانہ قدر کرو نایاب نہ ہو کمیاب ہیں ہم، مرغان کفش کو پھولوں نے اے شادیہ کہلا بھیجا ہے، آ جاؤ جو تم کو آنا ہوا، ایسے میں اب بھی شاداب ہیں ہم۔
بیگ کے لیے ایک وہ گھنا سایہ دار درخت تھا جس کی ٹھنڈی گوڑی چھاؤں نے اس کو زمانے کی سرد و گرم سے بچا کر پھلودار درختی بنا دیا تھا۔ بیگ کا ہی نہیں پر ہر اس انسان کا دل صدمے سے چورتا جس نے اس انسان کے ساتھ وقت گزارا، اسے جانا تھا۔ ایک گم نام ہیرو کی نماز جنازہ بعد عصر نماز جمعہ بادشاہی مسجد میں ہزاروں لوگوں نے ادا کی تھی اور اس کو اسی وصیت کے مطابق اس کی زمین کے پہلوں میں سرپرد خواب کر دیا گیا تھا۔ ایک محبت کا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا تھا، مگر وہ اپنے پیچھے کئی قومیں چھوڑ گیا تھا جن کی بنیاد محبت پر نہیں رکھی گئی تھی، مگر ان کو پروان محبت کا پانی پلا کر چڑھایا گیا تھا۔ اس شخص نے نہ شادی کی نہ بچے ہوئے، اور وہ کہتے ہیں جن کی اولاد نہ ہو ان کا نام آگے نہیں چلتا۔ کاش وہ ولی اللہ جس کے جیسے لوگوں سے واقف ہوتے جو اپنا خون دے کر دیے جلاتے بغیر کسی لالچ کے محبت بانٹتے ہیں، آج اس کو رونے والوں کے آنسو خشک ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ زمین کے دسمے والے دن سہرا اور ابراہیم شاہی کے درمیان موجود تمام دیواریں گر گئی تھیں۔ دونوں نے پورا ایک ہفتہ وری میں ایک دوسرے کو ہمراہ ہی گزارا تھا، گزار کر اپنی زندگی کی ہر تشنگی مٹائی تھی۔ وہ دونوں ہی انتہائی خوش تھے، مگر لاہور سے آنے والی کال نے اس مزے کا مذاق کرکرا کر دیا۔ کال سہرا کی خاص ملازمہ کی تھی، جس کے مطابق احمد یار خان دبئی سے واپس آ گیا تھا۔ سہرا کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے ملازمہ نے بتایا تھا، بیگم صاحبہ اپنی دوست کی شادی میں شرکت کے لیے کراچی گئی ہوئی ہیں۔ سہرا کو یہ ڈر نہیں تھا کہ احمد یار فوراً اس کی تلاش میں کراچی نہ نکل جائے، مگر ابھی وہ ابراہیم سے اپنی ملاقات کو چھپانا چاہ رہی تھی، کم از کم جب تک وہ احمد یار سے طلاق کے پیپر سائن نہ کروا لیتی تاکہ اپنی ماں سے حلال حرام کا لیکچر نہ سننا نہ پڑتا۔ ابراہیم سہرا کی اچانک واپسی سے بڑا بدمزہ ہوا تھا، مگر ایک خوشی یہ تھی اب صرف چند دنوں کی دوری کے بعد وہ ہمیشہ کے اس کے ساتھ ہوگی۔ اسے سہرا کے اسلام آباد سے لاہور کی ٹکٹ کروا کر خود اس کو ایئرپورٹ پر چھوڑا تھا۔ دوسری جانب اس کو ڈرائیور اس کو ایئرپورٹ پر لینے کو موجود تھا، جس کے ساتھ وہ گھر آ گئی تھی۔ طبیعت میں عجیب سی سرشاری تھی، بات بات پر یوں ہی لب مسکرائے جا رہے تھے۔ گھر پر صرف غازی بیٹا موجود تھا، گڑیا دادی کی طرف ہوئی تھی۔ جس وقت وہ اپنے ہینڈ بیگ تھامے اپنی ہیل کی ٹک ٹک فرش پر جگاتی اندر آئی، پہلا سامنا احمد یار سے ہوا۔ غازی کو دیکھا اس نے پوچھا، ہیلو غازی، تم نے تو ابھی ایک ہفتہ مزید وہاں رکنا تھا۔ پاپا کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، اس لیے آنا پڑا۔ اوہ! اب وہ احمد یار کی جانب متوجہ ہوئی جو جن نظروں سے سہری کو دیکھ رہا تھا، وہ ایک لمحے کو سہرا کا دل کانپا، پھر خود کو تسلی دی، بھلا یہ کیسے جان سکتا ہے، تو یہ تو پھر تھا ہی ملک سے باہر۔ احمد یار اب کیسی طبیعت ہے؟ احمد نے اس کو جواب دینے کے بجائے غازی کو وہاں سے جانے کو بولا۔ اس کے جاتے ہی احمد یار نے اس کو اپنے پہلو سے خاکی لفافہ نکال کر سہرا کی جانب پھینکا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اس میں کیا ہے؟ تمہارا اعمال نامہ اٹھا کر دیکھ لو۔ سہرا نے ایک نفرت بھری نظر احمد یار پر ڈالی اور جھک کر لفافہ اٹھا کر چاک کیا، مگر اندر سے جو چیز برآمد ہوئی سہرا کے قدموں تلے سے زمین نکلنے کو کافی ثابت ہوئی۔ وہ اس کی حالیہ تصویریں تھیں، ہر تصویر میں ابراہیم شاہی اس کے ساتھ تھا، سب کی سب تصویریں مری کی تھیں۔ غور سے دیکھو سہرا اور بتاؤ ذرا، دو بچوں کی ماں زنا کرنے کے بعد اپنے شناسہ کی باہوں میں باہیں ڈال کر چلتی ہوئی کیسی لگ رہی ہے؟ کیا بکواس کر رہے ہو؟ میں نے کوئی زنا نہیں کیا سہرا، یاد رکھو میں ایک وکیل ہوں، ثبوت اور گواہوں کے بغیر بات نہیں کرتا۔ تم اتنا بتا دو کہاں تک دیکھ سکنے کی سکت ہے؟ میں تمہیں تمہارے ایک ایک پل کی رپورٹ دینے کو تیار ہوں۔ میں نے تم سے کیا مانگا تھا؟ فقط ایک وفاداری، اور تم وہ بھی نہ دے سکی۔ تم نے میرے ساتھ جو کیا ہے وہ میں معاف کر بھی دوں تب بھی جو تم نے میرے بچوں کے ساتھ کیا ہے میں معاف نہیں کر سکتا۔ مجھے اتنا بتا دو، ایک مرد کی جانب کھینچنے والی شہوت میں اتنا اثر ہوتا ہے کہ عورت اپنا مقام ہی بھول جائے، اپنی اولاد ہی بھول جائے؟ تمہارے دل میں تمہارے وجود میں میرے ساتھ وفاداری موجود نہیں تھی تو تم نے کیوں نہ پہلے دن مجھے ہر بات سے سچ بتا دی؟ جب میں پاگلوں کی طرح تمہارے آگے پیچھے پھرتا تو مجھے تب کیوں نہ کہا کہ کتے میرے سے دور رہو؟ میں نے کتنی دفعہ تم سے پوچھا، تم نے ہر دفعہ اپنی ذہنی بیماری کا بہانہ بنا کر مجھے ٹال دیا، اور آج تمہاری میں اتنی جرأت ہے تم اتنا بڑا گل کھلا کر گھر آئی ہو میرے گھر؟ سہرا، کاش میں نے تم سے محبت نہ کی ہوتی، کاش میں ان سب لوگوں کی بات پر عمل کر لیا ہوتا جو تم سمجھتے تھے میں تمہارے ساتھ حد سے زیادہ نرمی پیش آتا ہوں۔ یہ تمہارا اخلاق تھا، یہ تو میرا اپنی بیوی کو عزت دینے کا معیار تھا۔ جانتی ہو یہ تصویریں مجھے کون دے کر گیا ہے؟ تمہارا بوڑھا باپ، اور وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ کر گئے ہیں۔ انہیں لگتا ہے میرے بچوں کا نقصان ان کی خاموشی کی وجہ سے ہوا ہے۔ سہرا بت بنی سب سن رہی تھی، کیونکہ اپنے سامنے موت رقص کرتی دکھائی دے رہی تھی۔ جانتی ہو
जानती हूँ मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं है, मुझे खुद से कोई शिकवा है। मैं क्यों ना भेड़ की खाल की मैं चुप बैठे भेड़िए को पहचान सका। दुनियावी रिश्तों में माँ बाप का रिश्ता सबसे अफसल और काबिल एहतराम है। जो इंसान अपने माँ बाप का दिल दुखा सकता है उसके सामने मेरी क्या हैसियत। माँ बाप के बाद औलाद आती है, उनको भी तुमने सवालिया निशान बना दिया। सहारा बेगम एक गैर शादीशुदा लड़की एक अगर बदकारी करती है तो उसकी सज़ा उसी कोड़े हैं। 80 का सज़ा 80 कोड़े हैं, मगर जब एक शादीशुदा औरत बदकारी करती है, सज़ा इतनी सख्त है कि उसको इस वक़्त तक मारो जब तक जहाँ तक कि जान ना निकल जाए। मेरे पास पूरा सबूत है, कैमरे में तुम्हारा और उस आदमी का चेहरा बिल्कुल साफ नज़र आता है। गिरानी साहब के बंदे ने तुम्हारा हर पोस्ट कैमरे की आँख से कैद किया है। तुम्हारे महबूब के बेडरूम तक मेरे कैमरे फिक्स थे। दाद दो हम मर्दों को जो इतनी बेगैरती देखकर भी अभी तक तुम्हारे साथ तहज़ीब से पेश आ रहे हैं, वरना तुम्हारे वालिद मुझे पूरी आज़ादी देकर गए। मैं जैसे चाहूँ जो चाहे तो सलूक कर तुम्हारे साथ कर सकूँ। अहमद यार की आंखों का जुनूनीपन सहारा के लिए बिल्कुल नया था। उसने इस मर्द को हमेशा तहम्मुल नरमी से बात करते देखा हुआ था। मैं इसके ऊपर बड़ा पिस्टल देकर सहारा की जान हलक में आ गई। तभी बाहर गाड़ी में रुकने की आवाज़ आई थी। थोड़ी देर बाद हॉल का दरवाज़ा खुलकर मोहम्मद यार अंदर आया। उसकी आंखें लाल अंगारा हो रही थी। सहारा पर नज़र पड़ते ही वो आपे से बाहर हो गया। ये यहाँ क्या करी है? क्या हमें हमें ना मर्द समझा हुआ है कुतिया के? ये तुम जहाँ चाहे मुंह मार कर वापस हमारी छत तले छुपोगी। उससे पहले कि मोहम्मद आगे आता, अहमद यार तेजी से उसके अपनी जगह से उठा, आगे बढ़कर अपने भाई को पकड़ा, जिस जो गुस्से से सारा की जाने मारने के लिए लपक रहा था। भाई आज नहीं, आज इसको मत बचाओ, ये हम सबको खा गई। मैं आपसे कहता था और इसको अपनी ज़िंदगी से दफ़ा कर दें। जिस औरत को अपने मियाँ को देखकर मूड ख़राब हो जाए, वो बीमार हो जाए, दूसरे लोगों के साथ कह कह मारती रहे, बीमारी का नामो निशान भी ना रहे, उसकी उसके उसको मुकार औरत को बीच चौड़ा है के लटकाना चाहिए। अहमद यार ने भाई को मजबूती से अपनी गिरफ्त में जकड़ा हुआ था। सहारा पर दहाड़ा, यहाँ खड़े होकर तमाशा क्या देख रही हो? अपने कमरे में दफ़ा हो जाओ। खुद को वो किसी तरह मोहम्मद यार को काबू करके बाहर ले गया। अब गाड़ी में बैठा कर खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। अगले पल गाड़ी ड्राइवर से निकल कर सड़क पर जा रही थी। ये मेरी आग है, उससे मैं खुद ठंडा करूंगा। मैं पहले ही इस खानदान की बदनामी का बायस बन गया हूँ। अब मेरे कंधों पर ये बोझ ना डालो कि मेरा भाई मेरे गुनाहों की सजा में जेल के सलाखों के पीछे जाए। मैं वादा करता हूँ सहारा को माफ़ नहीं करूंगा। तुम भी वादा करो, कोई उल्टी हरकत करके अपने पैरों को कुल्हाड़ी नहीं मारोगे। मोहम्मद को बाप के पास ऑफिस ले जाते हुए सारा रास्ता समझाता गया था। मोहम्मद नम आंखों से सब्र हिम्मत के इस पहाड़ को देखता गया। आखिर चीख उठा, तुम में कहाँ से इतना ज़र्फ आ गया? उसने तुम्हारी ज़िंदगी जहन्नुम बना दी, तुम्हारी इज्जत को नीलाम करके आ रही है, और तुम अभी तक समझदारी से काम ले रहे हो। उसको देखते ही गोली क्यों नहीं मारी? अगर इतनी हिम्मत नहीं है तो मुझे ही मारने देते। मेरा बेटा इधर घर पर मौजूद है, उसके सामने उसकी माँ को मार कर मैं सारी ज़िंदगी के लिए उसे ज़हनी तौर पर माजूर करना नहीं चाहता हूँ। जब उसकी माँ ने कोई हद नहीं छोड़ी तो तुम कब तक उसे इस शहर की तासीर से बचा सकोगे? जब तक ऐसा हो सके। सारा रास्ता दोनों लड़ते रहे। बाप और भाई के बहुत समझाने पर कहीं जाकर मोहम्मद का गुस्सा थोड़ा काबू में हुआ था। अगर जान ने कहा सजा देने को वाहिद तरीका मौत ही तो नहीं था। ख्वाहिशों के गुलाम की आज़ादी खींच लो, खुद ब खुद मर जाएगी। मगर तीनों बाप बेटे इस बात से नावाकिफ़ थे कि जिस औरत से इनका वास्ता पड़ा हुआ है उसका जहर सांप से भी ज़्यादा ताकतवर था। वापसी पर ट्रैफिक लाइट पर गाड़ी के अंदर मोहम्मद यार गाड़ी चला रहा था, जबकि अहमद यार और आगा जी पहली पिछली सीट पर बैठे हुए थे। गाड़ी की दोनों जानिब दो मोटरसाइकिल सवार आकर रुके। 2 दिन के 1 बजे सारा इलाका फारिग से लड़ रहा था उठा। मौत जीत गई, जिंदगी हार गई। नफरत ने फतह के झंडे गाड़े और मोहब्बत ने शिद्दत होकर अपना चेहरा हमेशा के लिए छुपा लिया। जिस कान ने सुना वो हैरत से सकते में आ गया, जिस आंख ने देखा वो झपकना भूल गई। उस दिन सरदार हाउस पर क़यामत टूटी थी। रहमत बीबी गुड़िया के साथ मसरूफ़ थी। जब पोर्च में एक साथ 3 एम्बुलेंस आकर रखी, उनके सायरन की आवाज़ आज तक उनके कानों में गूंजती है। शेर जैसे जवान 2 बेटों और शोहर का जोर और शौहर का वजूद सर से पैर तक लहू लहू में डूबा हुआ था। बहनें कश-कश खाकर गिरती, माँ तो जैसे हवास सी खो बैठी थी। ना जाने किस रिश्तेदार खातून की गोद में चढ़ी खामोश नज़र से और ना समझी से सबको देखे जा रही थी। उसको अपने ऊपर टूटने वाले सदमे का शऊर न था, मगर उसको था जो कभी बाप के सराहने बैठता, सरगोशियों में उनसे दरख्वास्त करता, पापा प्लीज़ उठ जाएं, मुझे डर लग रहा है। पापा पापा इतने सारे लोग रो रहे हैं, उनके दरमियान मैं अकेला खड़ा हूँ, प्लीज़ आपने तो हमेशा मेरी मदद की है। पापा आपका काजी आपके बगैर क्या करेगा? पापा मैं सब कुछ जान गया हूँ, वो हम में से किसी से भी मोहब्बत नहीं करती हैं। पापा चाचू को ही बोल दें, वो उठ जाए। वह नरमी से बाप का बंद आंखों को कभी चूमता, कभी उन पर अपना चेहरा रख देता। पुप्पियाँ ये मंजर देखकर यूं तड़प रही थी जैसे किसी ने शाहरग का काटती हो। नौशाबा ने उसको अपनी गोश में भरकर मुंह चूमा। काजी मेरी जान, पापा चले गए, हाय जालमो, तुम्हें इस मासूम पर भी रहम ना आया?
ہر آنکھ روئی، یہاں تک کہ جب جنازہ اٹھا سہرا کی آنکھوں میں بھی سچے آنسو تھے، مگر غازی کی آنکھ سے ایک آنسو بھی نہ گرا۔ کبھی باپ کا منہ چومتا، کبھی چاچو کا، کبھی آغا جی کا۔ وہ اپنے رویے سے دیکھنے والوں کو مزید رلا دیتا۔ جب احمد یار کو قبر میں اتارا جانے والا تو وہ سب کو رو کر اپنے باپ کے چہرے پر جھک گیا، والہانہ چومتا اور سرگوشیاں کرتا سنے کون قصہ درد غم، میرا غمسار چلا گیا، جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شعر چلا گیا۔ وہی بزم ہے، وہی دھوم ہے، وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے چاند کی، جو تہ مزار چلا گیا۔ تینوں باپ بیٹوں کو رات کے وقت دفنایا گیا۔ وہ ساری رات غازی نے قبرستان میں ان کے سرہانے بیٹھ کر گزاری تھی۔ یہاں ولی اللہ نے پہلی دفعہ اس کو دیکھا تھا۔ اس وقت ولی اللہ کے اپنے زخم بھی ابھی تازہ تھے، وہ غازی کی تکلیف سمجھ سکتا تھا، مگر وہ اس 13-14 سالہ بچے کی برداشت پر حیران رہ گئے تھے، جس کی آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہ بہا تھا۔ وہ ابراہیم اور سارہ کے بھی بارے میں جان گیا تھا، مگر پچھلے کچھ دنوں سے اس کے اپنے کیس کے سلسلے میں مصروف رہنا پڑا۔ اس پر لگا الزام غلط ثابت ہو چکا تھا، نوکری واپس بحال کر دی گئی تھی، پر جس کام میں وہ پڑ چکا تھا اس کے لیے نوکری کرنا اب ممکن نہ رہا تھا، اس لیے وہ اپنا استعفیٰ دے کر آ گیا تھا۔ غازی کا پھپھو اس کے ساتھ قبرستان میں موجود تھا، پر ولی اللہ نے خود کو احمد یار کا دوست بتا کر غازی کے پاس رکنے کی خواہش ظاہر کرتے ہوئے ان کو گھر بھیج دیا۔ ولی اللہ خاموش اس کے ساتھ بیٹھا رہا، پھر اپنے بیگ میں سے قرآن نکال کر بآواز بلند تلاوت کرنے لگا، یہاں تک کہ دن چڑھ گیا۔ ولی اللہ نے سوئے ہوئے غازی کا سر اٹھا کر اپنی گود میں رکھا ہوا تھا، جو اپنے باپ اور دادا کی قبر کے درمیان سو گیا تھا۔ اس کی سلوار قمیص بڑی بری طرح سے خاک آلودہ تھی۔ ولی اللہ نے اپنے وہ لائٹ سی جینس کی جیکٹ اس کے اوپر ڈال رکھی تھی۔ ان دونوں کی پہلی ملاقات بغیر کسی گفتگو کے کی گئی تھی۔ ولی اللہ اپنا ہر کام بھول کر غازی کا سایہ بن گیا تھا، اور غازی خاموشی کی بکل مار کر ماں کا سایہ بن گیا تھا۔ سب نے یہی سمجھتے رہے، وہ باپ کے جانے کے غم میں ماں کے قریب ہو گئے۔ سہرا کا رویہ بھی قدرے نرم تھا، رات کو اس کے پاس ہونے کی ضد کرتا، وہ سلا لیتی۔ سہرا کو بھی ایک دھچکا لگا جب جمال گیلانی نے احمد یار کی موت کے ایک ہفتے بعد خود کو گولی مار لی۔ سکینہ اور غازی کے نام خط میں انہوں نے لکھا تھا، وہ سردار خاندان کے مردوں کو قتل کا ذمہ دار خود کو سمجھتے ہیں، وہ اس ذہنی بوجھ کے ساتھ نہیں سی سکتے۔ زینب نے ابھی اپنے گرد ہونے والی تبدیلیوں کی سمجھ نہیں آئی تھی، وہ بس وقت بے وقت باپ کو یاد کر کے روتی رہتی۔ باپ کے سینے پر سر رکھ کر سونے والی زینب کو باپ کہیں نہیں نظر آتا، جس وجہ سے رو رو کر اس کی صحت پر برا اثر پڑا تھا۔ سہارا سے وہ نہ سنبھلتی، صرف ایک دادی کو گود میں رہ کر پرسکون رہتی۔ اس پر سے فائدہ ہوا، رحمت بیوی کو سنبھلنے میں مدد ملی۔ زینب کی بیماری نے ان کو سوگ سے نکال کر زندگی کی طرف مائل کیا۔ وہ اس کو لیے اب ڈاکٹروں کے پاس پھرتی، مگر ہجر کے مرض کا علاج تو آج تک کہیں ایجاد بھی نہیں ہوا تھا۔ غازی کا دوست اس کا باپ تھا، یار چچا تھا، اس کا فین اس کا دادا تھا۔ ان کے جانے کے بعد ایک امید نانا کی شکل میں بچی تھی، وہ بھی چلے گئے۔ نانی سہرا کے ساتھ ہمیشہ کے لیے قطع تعلق کر کے بیٹے کے پاس چلی گئی۔ دادی کو زینب نے سنبھالا ہوا تھا، غازی اکیلا ہو گیا تھا۔ اس تنہائی نے اس کی شخصیت میں وہ تباہی برپا کی جس سے نکلنے میں اس کو زمانے لگا۔ غازی اپنے خول میں بند ہو گیا، جو ہر وقت کسی نہ کسی موضوع کو پڑھ کر اس کے بارے میں دوسروں کو بتانا پسند کرتا تھا۔ سننے والا کان ڈھونڈتا تھا، اب وہی کان اس کی آواز سننے کو ترس رہے تھے۔ سہرا نے کچھ عرصے سفید چادر اوڑھ کر گزارا، مگر جو بات آپ کی فطرت میں ہی نہ ہو وہ رات کے رات پیدا نہیں ہو سکتی۔ دوسری طرف ابراہیم اس سے ملنے کو بے قرار تھا، دونوں کو جب بھی وقت ملتا فون پر گفتگو کر لیتے، پر یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا تھا جب سہرا باپ کی خالی پڑے گھر میں شفٹ ہو گئی۔ زینب تو دادی کو چھوڑ کر نہ آئی، پر غازی ماں کے ساتھ ہی آیا۔ ابراہیم صاحب کو بھی کھلا راہ مل گیا، جب چاہے آتا جب چاہے جاتا۔ سہرا نے یہ غور کرنے کی کوشش ہی نہ کی کہ آخر غازی اسکول کیوں نہیں جاتا، دن بدن اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے کیوں بڑھتے جا رہے ہیں، اور راتوں کو سوتا کیوں نہیں ہے، اتنے ماہ گزر جانے کے باوجود اپنے باپ کے مرنے پر رویا کیوں نہیں ہے، کیوں وہ ان کو یاد نہیں کرتا، یا اتنا یاد کرتا ہے خود اپنا آپ کہیں کھوتا جا رہا ہے۔ سہرا کو ایک نئی آنے والی زندگی نے مگن کر دیا تھا۔ پہلے بچوں کو ناقابل توجہ جاننے والی اس دفعہ ایک بات نوٹ کر رہی تھی۔ غازی نانا کے کمرے سے نکل کر سیٹنگ روم کی طرف آیا تو وہاں سے آنے والی آوازوں نے اس کے قدم روک دیے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے میں پہلی دفعہ ماں بن رہی ہوں، یقین مانو تم آج کل اتنی حسین ہو گئی ہو، میرا جی نہیں چاہتا تمہارے پاس اٹھ کر جانے کا۔ میں تو کہتا ہوں غازی کو بھی اس کی دادی کے حوالے کرو تاکہ ہم لوگ اپنی رہائش میں شفٹ ہو جائیں، وہ ان لوگوں کا خون ہے، ہمارے کبھی نہیں بن سکتا، ہماری اولاد یہی ہے جو اب آ رہی ہے۔ غازی کے رگوں میں
लावा दौड़ गया। अंदर जो शख्स उसकी माँ के पहलू में लगा बैठा था, वही गाज़ी की बर्दाश्त से बाहर था। वो एक और की अहमद का ज़िक्र कर रहा था। गाज़ी ने दबे पाँव वहाँ से हट गया। गेट से निकलते वक़्त उसको अपने इस बात का अंदाज़ा नहीं था। उसके पीछे एक गाड़ी आ रही है। वो गेट से निकला और भागने लगा। 10 मिनट 15 मिनट तक तेज़-तेज़ भागने के बाद वो किसी चीज़ को ठोकर लगने की राहदारी में मुँह के बल गिरा था। वहीं अंधेरे में लेटकर दर्द से कराहता रहा। चेहरा पर यूँ महसूस हो रहा था जैसे किसी ने तेज़ाब अब फेंक दिया हो। गाड़ी वाला बाहर निकलकर बड़े-बड़े डग भरता उसकी जानिब आया था। करीब आकर गाज़ी के ऊपर झुका। "तुम ठीक हो?" गाज़ी ने एक आँख थोड़ी-सी खोलकर सामने मौजूद आदमी को देखा, मगर आँख के ऊपर छा जाने वाले सुर्ख चादर ने चेहरा वासा न होने दिया। "तुम्हें चोट आई है गाज़ी? चलो मेरे साथ। मैं अजनबी लोगों के साथ कहीं भी ना जाना पसंद नहीं करता। मैं अजनबी नहीं हूँ। मैं तुम्हारे पापा का दोस्त हूँ। मैंने तुम्हारे नाना के लिए भी काम किया हुआ है। मुझे अपना दोस्त समझो। चलो आओ डॉक्टर के पास चलें। हाँ, तुम्हारे माथे से खून निकल रहा है। बाप और नाना का हवाला सुनकर मैं उसके साथ हो लिया। डॉक्टर ने कट साफ करके टाँके लगाए। पहले की एक साइड बड़ी बड़ी छली हुई गई थी। उसके ऊपर मरहम लगाकर टेटनस का टीका लगाया गया था और साथ में दर्द के लिए दवा दी थी। तो वो लोग वहाँ से निकल रहे थे जब गाज़ी ने बड़े मज़बूत लहज़े में इस्तफ़सार किया, "मैं अपने बाप के सब दोस्तों से वाकिफ़ हूँ। मैंने कभी भी आपको उनके साथ नहीं देखा, ना कभी उनकी ज़िंदगी में आप घर आए थे। पहली दफ़ा आपको मैंने अपने पापा और आगे वो चुप कर गया। गाज़ी खाना कब खाया हुआ है? मुझे याद नहीं है, आपको क्या? मैं खाना खाऊँ या ना खाऊँ, आप पूछने वाले कौन होते हैं? आप हैं कौन? मैं एक भटका इंसान हूँ। कभी मेरा भी एक घर था, एक बड़ी प्यारी-सी बहन थी, नौकरी थी, फिर किसी ने सब कुछ छीन लिया। तुम्हारी माँ और उसके नए शौहर ने मेरी बहन का कत्ल किया है। मैं तो इब्राहिम शाही के पीछे था, मगर आगे से तुमने सामने आ गए। अब मुझे लगता है तुम्हारे गम के सामने मेरा गम बड़ा छोटा है। मैं जानता हूँ मेरे घर वालों का कत्ल किसने किया है। मैं अपने बाप के कातिल का बदला लेना चाहता हूँ। तुम बहुत छोटे हो गाज़ी और बच्चे ऐसी बातें नहीं करते हैं। तुम्हारे फूफो लोगों ने नामालूम अफराद के खिलाफ पर्चा करवा दिया है। पुलिस तफ्तीश कर रही है। बहुत जल्द कातिल पकड़ा जाएगा। गाज़ी तसाया हंसा। पुलिस तफ्तीश करेगी भी तो उनको नहीं पकड़ेंगी जिन्होंने ये सब करवाया है। गोली चलाने वालों को पकड़ भी लें तो मेरा कोई फ़ायदा नहीं करने वाला। बाप मेरा गया है, दादा मेरा गया है, मेरा चाचू जो मुझसे छीना गया है और मुझे तफ्तीश किए बगैर ही अपने दुश्मनों का चेहरा ज़बर है, मैं उसको छोड़ूँगा नहीं गाज़ी। तुम्हारी ये हर बात सच्ची है यार। पर यार अगर इस वक़्त अपनी दादी और उस बहन को सँभालो, अपना स्कूल वापस शुरू करो, बदला लेना है ना, तो मैं तुम्हारा बदला लूँगा। जैसे उसने हमारे बंदे मरवाए हैं, कहोगे तो मैं उनके ख़ानदान का हर फ़र्द ख़त्म कर दूँगा। मगर तुम मेरे साथ वादा करो, तुम अब कोई गलत कदम नहीं उठाओगे। गाज़ी बड़ी देर तक उसकी आँखों में देखता रहा, फिर कुछ सोच कर इस बात में सर हिलाया। उसके कहने पर वली ने उसके पास वापस घर पर उतार दिया। गाज़ी अंदर आया। सहारा और इब्राहिम बेडरूम में जा चुके थे। वो खामोशी से नाना वाले कमरे में आ गया। कमरा अंदर से लॉक किया। नाना की अलमारी खोली, उनका पिस्टल निकाला, कोने का बॉक्स निकाला, एंड पर नाना का आखिरी खत निकाल कर सब कुछ तरतीब से बेड पर रखा। उसने मैगज़ीन को खोलकर एक-एक करके उसको गोलियों से भरा। ज़हन में तस्वीर चल रही थी, कैसे नाना ने खुद को गोली मारी। उसने मैगज़ीन लगाकर गोली चढ़ाई और पिस्टल की नाली ऐन अपनी डोरी के नीचे रखी। आंखें ज़ोर से मीच लीं। आंखें बंद करते ही पर्दे के पीछे उसके बाप का चेहरा नजर आया, जानदार, हंसता जागता, बेटे की कामयाबी पर फ़ख्र से उसको देखते हुए, गुड़िया को गोद में उठाकर प्यार करते हुए, डिनर की मेज़ पर सहारा की बेनियाज़ों को अपने फुल्के लतीफ़ों से छुपाते हुए, उसने जेब में से बाप की घड़ी निकाल कर अपने बाजू पर बांधी। बाजू पतला और घड़ी खुली थी। उसकी आंखें अभी भी बंद थी। पिस्टल दोबारा ठोड़ी के नीचे रखा, क्योंकि पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक नाना ने खुद को गोली इसी जाविया से मारी थी। अब उसके चेहरे पर बला का गर्व था और सामने एक पर्दे पर मोहम्मद क्यार का चेहरा नजर आ रहा था, क्रिकेट खेलते हुए, बागीचे में रेस लगाते हुए, टॉप गियर देखते हुए। फिर मोहम्मद यार का चेहरा आगाजी के चेहरे में बदल गया। शफीक से आगाजी मोहब्बत करने वाले, घंटों बैठकर गाजी से उसकी पसंद के मौजू सुनने वाले, बेजी के सामने बच्चों को डांट कर बेजी चढ़ाने वाले। फिर नाना जी आए और उदास परेशान रोते हुए, जैसे वो अहमद यार के वफ़ात पर रोए थे, जैसे उनका जवान बेटा चला गया। 2-3 घंटे उसको यूं ही बैठे बीत गए। जब घड़ी की सुइयों ने रात के 2 बजाए तो वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, अपनी कमीज़ की जेब में चाबी की तस्दीक करके दबे पाँव माँ के बेडरूम की जानिब बढ़ गया, बगैर कोई आवाज़ पैदा किए। उसने लॉक खोला, दरवाज़ा हल्का सा खुला छोड़कर बेड के करीब आया। इब्राहिम शाही सहारा के वजूद को बाहों में भरकर हल्के हल्के खराटे भर रहा था। गाजी ने पूरी नफ़रत से उसको देखा।
پستل کی سرد نالی اس کے ماتھے پر رکھ کر ٹریگر دبا دیا۔ سہرا کو یوں لگا جیسے کان کے پردے پھٹ گئے ہوں۔ کتنی دیر تو سمجھ نہیں آئی ہوا کیا ہے۔ جب غازی نے مین لائٹ روشن کی تو سہرا نے پھٹی آنکھوں سے بیٹے کی لال آنکھوں کو دیکھا، پھر اس کے ہاتھ میں پستل دیکھا جیسے ابھی اپنے برابر پڑے بے جان وجود پر توجہ کی۔ سہرا کی چیخوں سے سارا گھر بھر گیا۔ وہ ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے گرتی پھرتی بیڈ پر سے اتر کر کارپیٹ پر بیٹھ کر کانپنے لگی۔ غازی تم نے کیا کر دیا؟ تم ایسا کیسے کر سکتے؟ تم نے ابراہیم کو مار دیا۔ اپنی ناپاک زبان سے میرا نام مت لو۔ میرے باپ نے میرا نام غازان رکھا ہے۔ اس کا مطلب جانتی ہیں کیا ہے؟ مجاہد، حق کے لیے لڑنے والا۔ اور یہ جو لاش دیکھ رہی ہیں نا، یہ میں نے اپنے باپ کے خون کا بدلہ لیا ہے۔ کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ ابراہیم نے تمہارے باپ کو کیوں مارا ہوگا؟ مارا وہ تو تم سے بڑی محبت کرتا ہے۔ پلیز ڈاکٹر کو فون کرو غازی، تو نہیں تو یہ یہاں خون بہنے سے مر جائیں گے۔ نوکر بھاگتے ہوئے آئے تھے جنہیں غازی نے وہیں سے پلٹ جانے کا حکم دیا۔ ولی اللہ نے اپنی گاڑی میں فائر کی آواز سنی تو نکل کر اندھا دھند بھاگتا ہوا ان کے گھر کی جانب آیا۔ یہ مر جائے گا، میں نہیں مر چکا ہے۔ اور یہ کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ قتل ابراہیم نے نہیں کیا، یقیناً سچ ہی کہا ہے، کیونکہ قتل ابراہیم نے نہیں، ابراہیم کے بڑے بھائی کے آدمیوں نے کیے ہیں، اور یہ سب آپ کے کہنے پر ہوا ہے۔ آپ اس دن اس آدمی کو فون پر رو درد کر یہ بتاتی تھی ہوئے کہ احمد یار آپ کو مارنے لگا ہے۔ ابراہیم کچھ کرو، یہ لوگ مجھے مار دینے والے ہیں کیونکہ میں نے زنا کیا ہے، اور آپ کے وفادار کتے ابراہیم نے میرے گھر کے تمام افراد ختم کر دیے۔ کیا ملا آپ کو مجھ سے میرے باپ چھین کر، اپنا باپ مار کر؟ آج اب آپ میرے سامنے اس آدمی کے ہونے والی اولاد کے لیے پھر رہی ہیں۔ اتنے لوگوں کی زندگی سے کھیل کر آپ رات کو اتنی پرسکون سو کیسے سکتی ہیں؟ آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ آپ کو شرم نہیں ہے؟ آپ جو کچھ مرضی کرتی، ایک چھوڑ دے 10 آدمیوں کے ساتھ تعلق قائم کرتی، پر مجھ سے میرا باپ تو نہ چھینتی۔ پاپا کے چارپائی کے نیچے ان کے جسم سے بہنے والے خون کی ایک چھپڑی لگی تھی۔ وہ تازہ خون میری آنکھوں کے سامنے سے نہیں جاتا، وہ خون میرا مذاق اڑاتا ہے۔ کہتا ہے غازی تیری ماں نے تیرے باپ کو اس کے باپ کے اور بھائی سمیت مروا دیا۔ آج کے بعد آپ میری ماں نہیں ہیں۔ قیامت والے دن میں اللہ سے پوچھوں گا مجھے ایسی عورت کے وطن سے کیوں پیدا کیا جس میں وفاداری ہی نہ تھی؟ مجھے ایسی گولی جیسی ماں کیوں دی جو ایک مرد کے نکاح میں رہتے ہوئے دوسرے مرد کا بچہ لیے پھر رہی ہے؟ آپ نے ایک 14 سالہ غازی کے ہاتھ سے کتابیں چھڑوا کر بندوق پکڑنے پر مجبور کر دیا۔ میرے کندھے پر تو بستہ کا بوجھ اٹھانے کے لیے بنے تھے، تو آپ نے تو میرے کندھے پر خون کا بوجھ ڈال دیا، میرا بچپن چھین لیا، مجھے بوڑھا کر دیا۔ عدالتیں آپ کو 10 بار بھی پھانسی دیتی ہیں مگر میرے اندر کی آگ نہیں بجھ سکتی جب تک میں اپنے ہاتھوں سے اپنوں کے خون کا بدلہ نہ لیتی۔ غازی یہ کیا کر دیا؟ اب رک جاؤ، لاؤ پستول میرے حوالے کر دو۔ ولی پھولیاں ہوئی سانسوں کے ساتھ وہاں پہنچا تھا، غازی کی جانب بڑھا ہی تھا جب اس نے پستول کا رخ ولی کی طرف موڑ دیا۔ یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے، اب یہاں سے جا سکتے ہیں۔ اگر ایک دفعہ ایک قدم بھی میری جانب بڑھایا میں خود کو گولی مار لوں گا۔ اور صرف خون ابلتی آنکھوں سے پستول اپنی کامتی پٹی پر رکھ چیخا تھا۔ ولی بے اختیار 4 قدم پیچھے ہٹ گیا، دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کر غازی کو روکنا چاہا۔ غازی پلیز یار میری بات سنو۔ مجھے کچھ نہیں سنا۔ آپ اس عورت کو پیپر پین دیں تاکہ یہ اپنا بیان لکھ سکے۔ ولی نے اپنی جیب سے پین برآمد کیا اور نوکر کاپی لے آیا تھا۔ غازی نے کسی نہ کسی نے پولیس کو فون کر دیا ہوگا۔ میری بات مان لو، ہی پستول مجھے دے کر یہاں سے چلے جاؤ۔ آپ میرا وقت ضائع کریں۔ آپ اگر مزید ایک لفظ بھی بولے تو میں اپنے آپ کو شوٹ کر دوں گا۔ میری بات کو مذاق مت سمجھنا۔ اس کے بعد ولی بسی سے اس کو دیکھتا رہا۔ اس نے سہرا سے بیان لکھوایا، میں سہرا جمال اپنے بقائے ہوش و حواس میں اعتراف کرتی ہوں، میرا ابراہیم ساحل کے ساتھ ناجائز رشتہ تھا، جس کی خبر میرے شوہر کو ہو گئی۔ جب مجھے اندیشہ ہوا کہ وہ مجھے میری حرکت پر جان سے مار دے گا، میں نے ابراہیم ساحل سے کہہ کر اس کو اور اس کے بھائی باپ کو مروا دیا۔ میرے والد کو یہ سچ معلوم ہو چکا تھا، اس لیے انہوں نے اپنی جان لے لی۔ میں اتنے سارے قتل کرنے اور 4 خاندان تباہ کرنے کے باوجود خود کو بھی سزا دے رہی ہوں۔ میں نے ابراہیم کو گولی مارنے کے بعد اپنی جان لے لی۔ سہرا نے روتے ہوئے کانپتے ہاتھوں سے لکھنا مکمل ہی کیا تھا جب دور سے پولیس سائرن کی آواز آئی۔ پھر سہرا کے چہرے پر امید جاگی، پر اگلے پل پستول سے نکلنے والے شعلے نے سب امیدیں توڑ دیں۔ سہرا کا بے جان وجود اور غازی کی بے جان گھوتی گولیاں سے پستول چھوٹ کر ایک ساتھ ہی گھر پر گر گیا۔ ولی اللہ کو امید نہ تھی وہ اتنی جلدی فائر کر بھی دے گا، مگر سارا کھیل ختم ہو چکا تھا۔ پولیس کی گاڑیوں کی آواز نزدیک آتی جا رہی تھی۔ ولی کا دماغ کام کرنے لگا۔ اس نے پستول اٹھا کر صاف کرنے کے بعد سہرا کے ہاتھ میں دے دیا۔ غازی کو بازو سے پکڑا کر کھینچتا ہوا کمرے سے باہر لے آیا۔ باہر کی جانب دروازے میں لگی چابی نکال کر ہینڈل کو اندر باہر دونوں جانب سے صاف کر کے غازی کو کھینچتا ہوا لے کر گھر سے باہر نکلنے سے پہلے نوکروں پر دھاڑا، تم میں سے کوئی بھی غازی کا نام بھی نہیں لے گا، سنا تم نے؟ غازی یہاں نہیں تھا ہی نہیں، وہ کل کا اپنی دادی کے پاس ہے۔ تقریباً غازی کو گھسیٹتے ہوئے وہ گاڑی تک لایا۔ اس کو اندر بیٹھانے کے بعد سیکنڈوں میں گاڑی وہاں سے نکال لے گیا۔
اس رات کا دن نکلنے سے پہلے ولی اللہ رحمت بی بی کو ان کے پوتے پوتی سمیت لاہور سے بڑی دور لے گیا تھا۔ رحمت بی بی کے پاس اب یہ 2 بچے ہی رہ گئے تھے، جن کو دنیا کے سے بچا کر اپنے پروں کے نیچے چھپا کر وہ اپنے ننھیال میں آ گئی۔ یہاں پر فدائے حسین مری جو کہ نعمان کے والد بھی ہیں، وہ رحمت بی بی کے ماموں زاد بھائی کا بیٹا بھی ہے۔ اوپر سے ولی اللہ کے خاص دوست، انہوں نے اسے لٹے پٹے قافلے کو سمیٹ لیا۔ رحمت بی بی کو لگا تھا نئی جگہ پر آ کر غازی بھی نومر زندگی کی طرح مائل ہو جائے گا، یہی سوچ کر اس کا داخلہ نعمان والے اسکول میں ہی کروا دیا، مگر کامیابی نہیں ہوئی۔ غازی میں سے نرمی، تحمل، برداشت جیسی چیز کہیں غائب ہو چکی تھی۔ وہ ہر بات پر جھگڑنے کے موقع ڈھونڈتا۔ وہ 2 دفعہ اسکول میں لڑکے کو مار کر ایک دفعہ اگلے کی ناک توڑ دی، دوسری دفعہ سر پھوڑ دیا۔ تیسری دفعہ کی نوبت آنے سے پہلے ہی پرنسپل نے اسکول سے اس کا نام خارج کر دیا، دوسرا اسکول بدلا، پھر تیسرا۔ ہر دفعہ یہ اتنی لمبی شکایت کی شیٹ آتی، پڑھائی میں وہ صفر تھا، کلاس میں بیٹھ کر سگریٹ پیتا، استاد کو آگے سے گالیاں دے دیتا۔ رحمت بی بی کو اب کوئی امید نہ رہی تھی۔ وہ پرانا غازی بھی اپنے باپ کے دادا کے ساتھ ختم ہو گیا تھا۔ نئے غازی کو عورت کے نام سے نفرت تھی۔ اپنے 6-7 سال بہن پر پابندیاں لگاتا کہ وہ باہر نہیں جائے گی، اسکول نہیں پڑھے گی۔ ولی اللہ فدا حسین سے ملنے کے لیے آیا تھا۔ اتفاق سے غازی کے خیالات اپنے کانوں سے سن لیے۔ جوان جو ان دنوں پڑھائی مکمل طور پر چھوڑ کے گھر میں بیٹھا ہوا تھا۔ ولی اللہ نے رحمت بی بی سے اجازت لی۔ وہ بھلا ولی کو نہ کیسے کہتی؟ اس کی کوششوں کی وجہ سے غازی کی ماں کی قتل کے الزام میں حالات کی بجائے باہر آزاد زندگی گزار رہا تھا، اور اس دنیا سے روٹھے بچے کو زبردستی اپنے ساتھ ہی اپنی دنیا میں لے آیا۔ پہلے تو غازی نے جان چھڑوانے کی کوشش کی، مگر جب دیکھا کہ یہاں سے بھاگ کر بھی نہیں جا سکتا، اس سے ضد چھوڑ دی۔ ولی اللہ نے اس کو جسمانی مشقت سے متعارف کروا کر اپنے اندر کی غصے اور نفرت کو قابو کرنا سکھایا۔ کشتی کرواتا، کراٹے ہوتے ہر روز اس کے ساتھ مقابلے پر دوڑ لگاتا۔ اس کی خوراک پر خاصی توجہ دی، جو مشقت اپنے کمانڈو بننے کے دوران ولی اللہ نے اٹھائی تھی۔ اس نے غازی کو بھی پر اسی بھٹی سے گزارا۔ دن کو وہ مختلف ٹریننگ سینٹر کرتا، رات کو پڑھتا۔ کتابیں پڑھنے کا تو وہ شروع سے جنونی تھا، مگر پہلے جہاں سے وہ صرف سائنس پڑھتا تھا، ولی اللہ نے پہلے اس کو قرآن کا ترجمہ شروع کر دیا، اور ساتھ میں ہر روز کوئی 10 مختلف آرٹیکل پڑھنے کو دیتا ہے، جو کہ ہر موضوع پر ہوتے، دنیا کے سیاسی حالات، جنگی حالات، مالی حالات، کس ملک کو کس پالیسی سے فائدہ ہو رہا ہے، کس کا کہاں کیسا نقصان ہوا ہے، کیسے لوگوں کی نسلوں کو اپنی جانب متوجہ کیا بغیر عام لوگوں میں گھوم پھر کر اپنی مطلوبہ معلومات لینی ہے، اپنے ٹارگٹ لینا ہے، ہر قسم کے ہتھیار سے لیس ہو کر لڑنا ہے، چاقو سے اپنا دفاع کرنا ہے، اپنی اندرونی جذبات کو اپنی جگہ پر رکھ کر کام کرنا ہے، کبھی بھی کسی بے قصور کو پھنسنے نہیں دینا، اور ایسی بہت سی باتیں اس کی گھٹی میں ڈال دی گئی تھی۔ پورے 2 سال وہ گھر سے دور رہا تھا، اور 2 سال بعد واپس آیا تو رحمت بی بی کو یوں لگا جیسے ایک طویل رات گزر جانے کے بعد روشن سویرا طلوع ہوا ہے۔ تو یہ تھا آج کے ناول کا پارٹ کرن۔ کیسا لگا آپ سب کو یہ ناول؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا۔ جیسے ابھی تک میرا چینل لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو لائک اور سبسکرائب، میرے چینل سے پہلے کر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے نیکسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔